सूरत अल-बकरा शुरू है। ये सबसे बड़ी सूरत है। ये सूरह मुबारका मदीने मुनव्वरा में नाज़िल मदनी है ये, और कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। बकरा इसका मतलब होता है गाय, अल-बकरा गाय। इसमें अल्लाह ताला ने असल में जो सूरतों के नाम हैं वो इसके मजमून पर रखे जाते हैं। तो ये जो सूरह है इसके अंदर अल्लाह ने गाय का एक वाक़या बयान फरमाया, इसी वजह से इसका नाम सूरतुल बकरा है। मज़ामीन इसमें बहुत सारे हैं। कुरान मुक़द्दस का तो यही एजाज़ है ना कि कुरान दो चार आयतों के बाद मजमून जब तब्दील करता है तो एहसास भी नहीं होता और पूरा मजमून बदल जाता है। जैसे कि इसमें आगाज़ हुआ है अलिफ लाम मीम से सूरतुल बकरा का, फिर उसके बाद जो है वो अल्लाह तबारक, ये अलिफ लाम मीम जो है इसको हुरूफ मुक़त्तआत कहते हैं, यानी इसका माना है लेकिन बयान नहीं किया। ये भी शान है अल्लाह की, यानी ये अल्लाह और महबूब के दरमियान जो है एक राज, इसको हतमी तौर पे कोई इसका माना बयान नहीं कर सकता। फिर कुरान मुक़द्दस की शान बयान की गई कि ये वो किताब है जिसमें शक की गुंजाइश नहीं। और फिर कहा गया कि ये मुत्तकियों के लिए हिदायत, ये सबको हिदायत न देगी, इससे जो फायदा पहुंचेगा वो अहले तकवा को, मुत्तकीन को पहुंचेगा। तो कहा मुत्तकी कौन लोग हैं? तो कहा कि जो गैब पर ईमान लाते। अब गैब क्या चीज है? आखिरत गैब है, कब्र में अजाब होगा ये गैब है, अल्लाह पाक तो गैबुल गैब है। तो अल्लाह के रसूल ने जो गैब की खबरें दी हैं वो उस पर यकीन की पहली सिफत गैब पर ईमान लाए, यानी पहली सिफत आप सब में मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, यानी आप सब लोग तकवे की पहली मंजिल को पा चुके। फिर दूसरी मंजिल क्या है? वो नमाज कायम करते, नमाज पढ़ने लग जाओ तो फिर और आपका रुतबा बुलंद हो जाए। नमाज कायम कर, हमारे उलमा ने इस पर बड़ी अच्छी बहसें फरमाई। फरमाते हैं नमाज पढ़ने की बात नहीं की गई, बल्कि क्या कहा? नमाज कायम करना। नमाज कायम करने का मतलब ये है कि बिला उज़्र शरई कभी तर्क न कर। पढ़ता है, कुछ लोगों का सर में दर्द होता है तो भी वो नमाज छोड़ देते हैं, शादियों में भी नमाज छोड़ देते हैं, मैयतों में भी नमाज मत छोड़िए, इसलिए कि नमाज छोड़कर आप अपने आप को बहुत कुछ साबित कर लें, लेकिन अल्लाह की बारगाह में सच्चा मुसलमान साबित नहीं कर सकता इंसान नमाज छोड़ के। नमाज की पाबंदी, हर हाल में नमाज की पाबंदी की। जागती सूरत में कभी भी नमाज हमसे छूटना नहीं चाहिए। हाँ, अगर आप नमाज के पाबंद हैं, नमाज की नियत करके सोए थे, आंख नहीं खुली, तो जो ये बात कही जाती है ना, जिसने रोजे में भूल से खा लिया, भूल से, तो गोया उसको अल्लाह ने खिलाया। और जो पाबंदे नमाज की नियत करके सोया लेकिन किसी वजह से आंख ना खुल सकी तो उसको अल्लाह ने सुलाया। अब जैसी उसकी आंख खुले वो पहले नमाज पढ़ ले, तो इंशाअल्लाह उम्मीद की जा सकती है कि कज़ा का वबाल उसके सर पर नहीं है। लेकिन जो पाबंद है उसके लिए, वरना जो हमेशा चादर तान के सोने का ही आदी हो तो सोचे कि अल्लाह ने सुलाया, तो ऐसा नहीं है। फिर फरमाया कि जो अल्लाह की दी हुई रोजी से अल्लाह की राह में लुटाते, खर्च करते, वो लोग भी मुत्तकी। यानी कुरान से हिदायत किसको मिलेगी? गैब पर ईमान लाने वालों को, नमाज कायम करने वालों को, और अल्लाह की राह में खर्च करने वालों। ये थोड़ी सी मुश्किल मंजिल आती है। कुछ लोगों को मैं नमाज पढ़ते भी देखता हूँ, गैब पर ईमान भी ला चुके, उसको ही मानते हैं, लेकिन अल्लाह की राह में खर्च करने की बात आती है तो बड़े कंजूस हो जाते हैं। बच्चों को बाजार ले जाएंगे तो जेब भी भर के ले जाएंगे, साथ में एटीएम भी लेकर जाएंगे, क्रेडिट कार्ड भी साथ में ले जाएंगे, ताकि जो दिला सके दिला दे। और जब अल्लाह की बात आएगी तो जुमा के दिन मस्जिद में टटोलते हैं कि फटी हुई नोट जो कहीं नहीं चलती वो निकालें। किसके लिए? अल्लाह की बारगाह, अल्लाह के नाम पे दे रहे। अभी रमजान शरीफ आया ना,
جو کھانے سے بچ جائے گا وہ فقیروں میں بانٹا جائے گا. کس کے نام پہ؟ اللہ کے نام. اللہ کے نام پہ جھوٹا کھلایا جا رہا ہے, اللہ کے نام پہ پھٹا بانٹا جا رہا ہے. ابھی کچھ لوگ ہمارے شہر کے لوگ زکوٰۃ بانٹیں گے تو کپڑے کی دکان پہ جا کے بولیں گے جو سب میں سستے والا ہے ذرا وہ نکالنا, زکوٰۃ میں بانٹنا. واہ بھائی واہ, کیا اللہ والے لوگ ہیں. دیکھیں سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت قیمتی لباس پہنتے اور اتنا مہنگا پہنتے تھے کہ اتنا مہنگا بادشاہ بھی نہیں پہن سکتا. میں کچھ پریشان ہوا, میں خود اللہ کی توفیق سے کچھ عنوانات ایسے ہیں جس کو اللہ نے مجھے بہت توفیق دی پڑھنے کی. میں نے کربلا بہت پڑھا اللہ کی توفیق سے, حضور کی سیرت بھی ایسی ہی کوشش کی پڑھنے کی, سرکار غوث اعظم کی زندگی بھی ایسی پڑھی, بلکہ کچھ عنوانات ہیں جس کو پڑھنا میرا شوق ہے, سیزن ہو نہیں ہو پڑھتا رہتا ہوں اس عنوان. تو یہ ایک عنوان غوث پاک بھی, حالانکہ جتنا اللہ نے توفیق دی پڑھا لیکن میں ان کو نہیں پہچان نہیں سکا, ان کو سمجھ نہیں سکا, اور وہ سمجھ میں آنے والی ہستی بھی نہیں. غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہوں. کچھ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ میں مبالغے سے کام لیتا ہوں, میں واللہ میں مبالغے سے کام نہیں لیتا. جن کو ان کی معرفت نصیب ہو جائے اس کو سمجھ میں آئے گا کہ غوث اعظم ہے. بہرحال یہاں تو بڑے بڑے جو ہے وہ تھکے ہیں, کون ان کو پا سکتا ہے. تو میں پریشان ہوا کہ ولی ہو کر اور پھر ولیوں کا سردار ہو کر اتنا مہنگا کیوں پہنا, اب وہ بھی روز. آج پہنا اتار دیا, آج پہنا دوسرے دن نہیں پہنا اس کو, یعنی دن بھر پہنا اب اگلے دن پھر نیا, اور وہ بھی اتنا ہی مہنگا. کچھ لوگوں کو اعتراض بھی تھا, جو اعتراض کرتا تھا وہ پریشان ہو جاتا تھا. ایک تو ایک مرتبہ تو دکان والے ہی پریشان ہو گئے, دکان پہ خریدنے کے لیے گئے تو بولا سب سے مہنگا کپڑا کون سا ہے, تو یہ ہے. کس کو چاہیے؟ بولے غوث پاک کو چاہیے. یہ ولی لوگ بھی اتنا مہنگا پہنتے ہیں. جیسے آج کل بھی کچھ لوگوں کا پیٹ دکھتا ہے, مولوی کیوں مہنگا پہنتے ہیں. ان کو تو چاہیے کہ مولوی بیچارہ 72 پیون والا پہنے تو ان کی مرادیں پوری. جو قوم اپنے امام کے بدن پہ اچھا لباس نہ دیکھ سکے اس کو اچھے دن کیسے آ سکتے. بڑا عجیب حال ہے, اللہ رحم فرمائے. تو وہ اس نے اتنے بڑے ولی کو کیا ضرورت ہے اتنا مہنگا پہننے کی, بس اتنا اس نے کہا. اور اس کے پیر میں جب وہ ایک کھوٹی گھس گئی, نکلتی نہیں تھی, تڑپتا تھا. تو غوث پاک تک بات پہنچی تھی. وہ کہتا ہے کہ اس طرح کی بات ہے, اس سے توبہ کرے. توبہ کیا تو تکلیف دور ہوگی. تو واللہ میں تو مرشد کے لیے اس لیے پریشان نہیں ہوا کہ انہوں نے معاذ اللہ غلط کیا ہے, کہ یہ نہیں, مجھے یہ تھا کہ اس میں راز کیا. پریشانی یہ تھی کہ اس میں راز کیا ہے. بہت ڈھونڈا, تلاش کیا, تو اس کے بعد مجھے ملا غوث پاک کا ایک قول کہ میں اس لیے نیا پہنتا ہوں اور اتنا مہنگا پہنتا ہوں کہ آج میں پہنوں گا اور میرے بہانے کل کوئی غریب پہن لے. مقصد یہ ہے, یہ مقصد کہ میں ایسے تو ڈائریکٹ بھائی کسی کو پہنائے تو اس کو جیجا کو جو بھی ہو سکتا ہے, لیکن آج میں پہن لوں اور اسی بہانے کل یہ کسی غریب کو پہنوں, یہ انداز تھا. تو اللہ کے لیے لوگوں کا دل بہت چھوٹا ہے. بیٹے کی شادی میں, بیٹی کی شادی میں لاکھوں خرچ ہو, لیکن آپ اللہ کے نام پہ ان سے چندہ مانگ کے دیکھیں, وہ مانگنے والے کو مشکوک کر دیں گے. جس کو دینا نہیں ہے نا تو اس نے تو شوشے گوشے نکالنی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ جو لوگ مانگتے ہیں وہ سبھی اچھے ہیں. کچھ لوگوں نے ایسے غلط کام کیے ہیں کہ لوگ بدنام ہوئے ہیں, لیکن پھر پانچوں انگلی جیسی تو نہیں رہتی. بلکہ میں جانتا ہوں مالیگاؤں میں بہت سارے لوگ آئے رمضان شریف میں زکوٰۃ طلب کرنے کے لیے, وہاں سے, علاقے کے نام نہیں لوں گا. پھر تقریر کے لیے میں ان علاقے میں گیا تو پتہ چلا کہ وہاں اسلام کا کوئی مدرسہ ہی نہیں. یہ بھی ہوا. تو اللہ کے لیے دل چھوٹا مت کرو, اللہ کی راہ میں لٹاؤ. اور ایک بات ہمیشہ یہ بھی یاد رکھو, جو اللہ کی راہ میں ہاتھ کشادہ رکھتا ہے اس کو کبھی کمی نہیں. بانٹنے والا
کبھی تنگ دست نہیں ہوتا. اللہ کی راہ میں دینے والا کبھی تنگ دست نہیں ہوتا. یہ جو بچا بچا کے رکھتے ہیں نا تباہی ان کو یاد تھی. ہمیشہ یاد رکھیے یہ بات بھی کہ جو لوگ لے کے بھاگتے ہیں نا, وہ بیوپاری لے کے بھاگ گیا, وہ لے کے بھاگ گیا, وہ لے کے بھاگ گیا, وہ لے کے بھاگ گیا, لے کے انہی کا بھاگا جاتا ہے جو اللہ کی راہ میں کنجوس ہوتے ہیں, جو اللہ کی راہ میں دل کھول کر دیتے ہیں, ان کا کوئی لے کر نہیں بھاگتا. تو متقیوں کی نشانی آ گئی. پھر اس کے بعد اب آخری باتیں سن لیں اس سلسلے میں. پھر فرمایا محبوب جو آپ پر ہم نے نازل کیا اس پہ بھی وہ ایمان لا, یعنی قرآن, اس پہ بھی ایمان لاتے ہیں, اور جو آپ سے پہلے نازل کیا اس پہ بھی ایمان لا. اب یہاں ایک خاص نقطہ سن لیں. کیا کہا؟ جو آپ پہ نازل کیا اس پہ ایمان لاتے ہیں, اور جو آپ سے پہلے نازل ہوا